कोसा मुमरा कलवा के मुस्लिम मतदाताओं को मौलाना सज्जाद नोमानी की सलाह, शहर के लगभग 150 उलेमाओं से की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पर चर्चा। रफीक कामदार हिंदुस्तानी रिपोर्टर में आपका स्वागत है। लोकसभा चुनावों के दौरान इंडिया अलायंस के लिए जो माहौल पूरे देश में बना था, उसमें खास करके मुस्लिम समाज को दिशा दिखाने वाले उलेमाओं की, उनके संगठनों की जो भूमिका थी, अब के विधानसभा चुनाव में उतनी हलचल या उतनी सक्रियता नहीं दिखाई दे रही है। कई जगहों पर मुस्लिम उम्मीदवारों का ताना बाना या मुस्लिमों की हिस्सेदारी का मामला या एमआईएम जैसी पार्टी या अन्य दूसरी पार्टियों का मामला, तो इन सारे कारणों के चलते, हिस्सेदारी भागीदारी की बातों के भी चलते, वो हलचल इंडिया अलायंस के लोकसभा चुनाव के वक्त की यहां पर अब विधानसभा में फिलहाल दिखाई नहीं दे रही। अब इसमें आपको बता दें कि मौलाना सज्जाद नोमानी, इस्लाम के एक स्कॉलर और मुस्लिम समाज के एक बड़े उलेमा, वो विधानसभा चुनाव पर अपनी राय जो है अलग अलग हलकों के लिए अलग अलग तरीके से रख रहे हैं। कलवा मुमरा, अब यहाँ पर स्थानीय मुद्दों को लेकर उलेमाओं के कुछ मुद्दे थे, कुछ बातें थी और कुछ शिकायतें भी थी। तो साथ ही महायुति ने, यानी भारतीय जनता पार्टी, शिवसेना शिंदे गुट, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी अजित पवार गुट, इनकी महायुति ने यहाँ पर नजीब मुल्ला जैसा मुस्लिम उम्मीदवार भी दिया है। तो फैसला क्या किया जाए, तो इसी फैसले के लिए फिर मौलाना सज्जाद नोमानी से शहर के लगभग 150 उलेमाओं ने, ये किसी संगठन से या जमीयत से ऐसे पर्टिकुलर जुड़े भी होंगे या नहीं भी होंगे, लेकिन ये लगभग 125-150 उलेमा कौसा की मस्जिद सफा में 6 नवंबर की रात को एकत्रित हुए थे। वहां पर मौलाना सज्जाद नोमानी के साथ उनकी बातचीत हुई और उस पर मौलाना सज्जाद नोमानी ने उनकी क्या रहनुमाई की, उन्हें क्या बताया, और साथ ही मुमरा कौसा कलवा यहाँ के मुस्लिम मतदाताओं को उन्होंने क्या सलाह दी इस विधानसभा चुनाव में अपने फैसले को अमल में लाने को लेकर। सुनिए। कोई उसमें की रिपोर्ट भी नहीं, और बराबर उसकी बातें जो कहने की हिम्मत की जा रही है, हम मस्जिदों में बिल्कुल करवारी हो, ये करेंगे वो करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुझे ये मालूम होकर बहुत खुशी हुई कि आप हज़रात मुमरा कौसा कलवा के उलमाए किराम, अइम्मा, मुहतरम अइम्मा और हुफ़ाज़ किराम, रहनुमायान मिल्लत, वो आज जमा हुए हैं, अच्छी खासी बड़ी तादाद में हो रहे हैं, अपनी सीट के बारे में एक इज्तिमाई इत्तिफ़ाक़ राय बनाकर फैसला करने की। ये इस बात की दलील है कि अपनी तमाम दूसरी ज़िम्मेदारियों और मशगूलियात के साथ आपको मुल्क और मिल्लत के मुस्तक़बिल की भी फ़िक्र है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहुम्मा ज़िद फ़ज़िद। मुझसे बहुत इसरार से कहा गया कि मैं अपनी राय आप हज़रात की खिदमत में पेश कर दूं। मुझे बहुत तरद्दुद था, इसलिए कि मुझे इसकी कोई ज़रूरत महसूस नहीं होती। आप हज़रात सब असहाब राय हैं और मुकामी हालात से मुझसे कहीं ज़्यादा वाकिफ़ हैं, लेकिन मैं उस इसरार से मजबूर होकर अपनी राय आप हज़रात की खिदमत में पेश कर रहा हूँ, इस वजाहत के साथ कि ये सिर्फ राय है। आप हज़रात इसके ऊपर उम्मीद है कि इंशाअल्लाह बहुत इखलास और गहराई के साथ गौर फरमाएंगे, और अगर इससे इत्तेफाक होगा तो इसी के मुताबिक रहनुमाई करेंगे। आपको इससे इख्तिलाफ का पूरा हक़ है। इस वक्त मैं हर जगह एक ख़ास पहलू की तरफ तवज्जो दिला रहा हूँ। बाज़ मुकामात पर मुकामी हालात का तकाज़ा कुछ होता है और मुल्की और आलमी हालात का तकाज़ा उसके ख़िलाफ़ होता है।
میں اپنی ناقص فہم کے مطابق یہ رائے دے رہا ہوں کہ چونکہ مہاراشٹر کے اس الیکشن نے ایک ایسی اہمیت اختیار کر لی ہے کہ اندرونی صورتحال سے زیادہ واقف لوگوں کی یہ رائے ہے کہ مہاراشٹر کے الیکشن کے نتیجوں کا اثر مرکزی حکومت اور ملک کے مستقبل پر پڑنے والا ہے۔ اس وجہ سے بعض وقت یہ فیصلہ کرنا پڑتا ہے کہ ہم اپنے مقامی تقاضوں کے بجائے ملک کو ایک انتہائی خطرناک مستقبل کی طرف جانے سے بچانے کی مصلحت اور پہلو کو ترجیح دیں۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ صہیونیوں اور مشرکانہ جاہلیت کے سب سے بڑے علمبرداروں کے درمیان زبردست معاہدے ہو چکے ہیں، اور ان معاہدوں کی کے بموجب یہ اعلان کیا گیا ہے کہ ہم 10 کروڑ مسلمانوں کو مرتد بنائیں گے، 10 کروڑ مسلمانوں کا قتل عام کریں گے۔ یہ ایک بہت کھلی ہوئی دھرم سنسد میں اعلان ہوا ہے، کوئی خفیہ قسم کی میٹنگ کی رپورٹ یہ نہیں ہے۔ اور برابر اس قسم کی باتیں جو کہنے کی ہمت کی جا رہی ہے کہ ہم مسجدوں میں گھس گھس کر ماریں گے اور یہ کریں گے اور وہ کریں گے، یہ کسی بلبوتے اور سہارے پر باتیں کی جا رہی ہیں جس کا سرا 7 سمندر پار بیٹھے ہوئے عالمی انسانیت دشمنوں سے ملتا ہے۔ اس لیے اس وقت ہماری پہلی ترجیح میری رائے میں یہ ہونی چاہیے کہ ہم اس فاشسٹ طاقت کو کمزور کریں، مہاراشٹر سے ان کو بے دخل کریں۔ یہ بات بالکل صحیح ہے کہ ان کے سامنے جو دوسرا حریف ہے مہا وکاس اگاڑی، اس سے ہم راضی اور مطمئن نہیں ہیں۔ ہمیں اس سے بہت شکایتیں، اور میں وہ شکایتیں برابر اعلیٰ ترین قیادت تک پہنچا رہا ہوں، اور وہ اپنے نمائندے مجھ تک روزانہ بھیج رہے ہیں۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے ایک صاحب مجھ سے مل کر گئے ہیں جو مرکزی ہائی کمانڈ کے نمائندے ہی تھے، ان سے بھی میں نے سخت شکایتیں ان کو درج کرائی ہیں۔ اور مجھے لگتا ہے کہ اگر ایک مرتبہ فاشسٹ طاقتوں کو شکست دے دی تو مہاراشٹر میں جو مہا وکاس اگاڑی کی سرکار آئے گی، ہم اور آپ مل کر اس کو مجبور کریں گے کہ وہ انصاف سے کام لے، زندگی کے ہر شعبے میں مسلمانوں کو ان کے دستوری حقوق دے، اور نہ صرف مسلمانوں کو بلکہ تمام کمزور اور مظلوم طبقات کو۔ یہ بات ہم نائبین رسول کہلانے والے لوگوں کے لیے بھی بہت فکر کی بات ہے کہ سب سے زیادہ خودکشی کسان مہاراشٹر میں کر رہے ہیں۔ ہمیں ان کی بھی نمائندگی کرنی ہے، ترجمانی کرنی ہے، ان کو بھی اس ظلم سے چھٹکارا دلانا ہے۔ موجودہ سرکار ہماری بات سنے گی اس کی تو کوئی امید نہیں ہے۔ آنے والی سرکار کو ہم اپنی بات سننے پر مجبور کر سکیں گے، اس کی امید کی جا سکتی ہے، بشرطے کہ ہم سب باہم مشورے سے ایک دوسرے پر اعتماد کرتے ہوئے آگے قدم بڑھائیں۔ میں نے تو یہاں تک کوشش کی ہے، جب مجھے اس بات کا علم ہوا
کہ ممرہ کے علماء کرام اپنے مقامی مہا وکاس اگاڑی کے امیدوار سے خوش نہیں ہیں، بلکہ انہیں بہت شکایتیں ہیں۔ جب انہوں نے مجھ سے کہا، میں نے کہا بالکل حق ہے آپ کا فرض بھی ہے، اور میں نے اس امیدوار کو بلایا علماء کے سامنے، اور ایک کھلی ہوئی نشست منعقد ہوئی جس میں تمام شرکاء علماء نے، اکثریت نے کھل کر اپنی شکایتیں بتائیں۔ بہت ہی خوشگوار ماحول میں تلخ موضوعات پر گفتگویں جاری رہیں۔ یہ سب آپ کے تہذیب اور سلیقے کے نتیجے میں ہوا، اور نتیجہ یہ نکلا کہ غلطیاں بھی سامنے آئیں اور غلط فہمیاں بھی سامنے آئیں، اور یہ بات بھی سامنے آئی کہ اصل میں کمیونیکیشن گیپ ہے، باہمی رابطے کی بہت کمی ہے، اور اس لیڈر سے، اس نمائندے سے یہ کہا گیا کہ آپ کے ارد گرد جو لوگ ہیں وہ ملت کی صحیح نمائندگی نہیں کرتے، آپ کو صحیح نمائندوں کے ساتھ رابطہ رکھنا ہوگا۔ اب آپ حضرات انشاءاللہ ان خطوط پر سوچیں، اور الیکشن کے بعد بھی میں حاضر ہوں کسی بھی مفید مشورہ پیش کرنے کے لیے۔ بہت کمزور ہوں ہر اعتبار سے، بہرحال دعا گو ہوں۔ اللہ تعالی ہم سب کی صحیح رہنمائی فرمائے، آپ کی اس نشست سے خیر ہی وجود میں آئے، اور آپ سب کی دعاؤں کا سخت محتاج ہوں۔ بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔